अस्सलाम वालेकुम। थर्ड एम्पायर देखने का शुक्रिया। बुशरा बीबी को बिलाखिर 9 माह से ज़्यादा के अरसे के बाद ज़मानत पर रिहाई मिल गई है। रियासत चाहती तो एक और बोगस केस में उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर सकती थी, लेकिन चूंकि ऐसा नहीं किया गया तो इसकी वजह से ये सवाल जहन में आता है। ये ताबीर लोग इससे लेते हैं कि किसी बातचीत के तहत, जिसको क्रूडली डील कहा जाता है, उसके तहत बुशरा बीबी की रिहाई हुई है। और क्या आगे वो पीटीआई की पॉलिटिक्स में इन नजर आएंगी या उस हवाले से कोई गारंटी है? एंड अबव ऑल दैट, इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से फिर जहन के अंदर आता है कि अब क्या उनकी रिहाई का वक्त भी करीब आ चुका है। इसके अलावा बात करेंगे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो ख़त लिखा है चीफ जस्टिस के नाम। वो जो थ्रेड बन रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वजह से कि वो 26वीं आईनी तरमीम के रोल बैक की तरफ भी लेकर जा सकती है सब मामले को। इस मौजू के अलावा अमरीकी कांग्रेसमैन जो हैं, कोई 64 के करीब हैं, उन्होंने बाइडन इंतज़ामिया से कहा है कि वो इंटरवीन करें, मेक श्योर करें कि इमरान खान साहब को यहाँ पे रिहा किया जाए। यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स की पाकिस्तान में जो वायलेशंस हो रही हैं उन पर नोटिस लेने का, सो टू स्पीक, अपना प्रेशर एक्सर्ट करने का इन अ वे कहा गया है। और लेकिन इट हैज़ ऑल्सो टू डू विद देयर ओन इंटरनल पॉलिटिक्स या अमेरिकन पॉलिटिक्स, बिकॉज द इलेक्शंस आर नियर बाय। हबीब अकरम साहब और अजमल जामी साहब साथ मौजूद हैं। हबीब साहब, बुशरा बीबी बिल आखिर द बेटर सेंस इज प्रिवेल्ड एंड शी इज़ आउट, तो ये जो एक सवाल उठ रहा है और हर जगह पे आज यही बात हो रही थी कि ये किसी डील का शाखसाना है। अच्छा, ये समझ नहीं आती कि ये डील क्यों है, ऐसी क्या निशानी है और ऐसी क्या चीज़ है जिसके मुताबिक ये कहा जाए कि बुशरा बीबी की रिहाई डील हो सकती है। यानी सवाए इसके कि उनके ऊपर मज़ीद कोई नया मुकदमा नहीं बनाया गया, और सवाए इसके कि कल जो जज साहिबान अचानक अदालतों को ताले लगा के चले गए थे और उसके बाद फिर आज वो जब आए तो रूबकार जारी नहीं हो सकी थी। तो अब इससे ये तासुर लिया जा रहा है कि कल रोकना मकसूद था और आज छोड़ना मकसूद है, और आज कोई नया मुकदमा भी नहीं कायम किया गया, तो इस वजह से डील का तासुर उभर रहा है। बिल्कुल। और ये इसका सबसे ज़्यादा शोर फैसल वाडा साहब मचा रहे हैं। फैसल वाडा साहब ही बार बार ये कह रहे हैं कि ये डील है और वगैरह वगैरह। और उनकी रिहाई की पेशन गोई भी वही कर रहे थे। कल ही तो हुई ना, जमानत के बाद हुई ना। या तो अगर बता रहे होते ना कि 5 दिन पहले, तो फिर कोई यकीन भी होता। जब कल उनकी ज़मानत हो गई तो ज़मानत के बाद रूबकार के जारी होने में थोड़ा टाइम लगा, लेकिन कल तो फिर ये तय था कि अदालती हुक्म जो है वो तो उनकी रिहाई का हो गया। अहम बात देखिए इसमें यह है कि इस पूरी इक्वेशन में एक चीज़ बदली है, वो एक चीज़ बदली है, और वो चीज़ जो चीज़ नहीं बदली, वो शख्स बदला है, और वो शख्स है काजी फाइज ईसा। जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा जब तक मौजूद थे चीफ जस्टिस के तौर पे, मुसलसल एक बात थी कि अदालतों की तरफ से मिलने वाला रिलीफ भी वो रिलीफ नहीं रहा था इमरान खान और उनकी पार्टी और फैमिली के लिए। उसके बाद अदालतों में ये जुर्रत भी नहीं रही थी, ख़ास तौर पर निचली अदालतों में, कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की मौजूदगी में, क्योंकि जब आपका चीफ जस्टिस किसी शख्स या किसी पार्टी के ख़िलाफ़ उसका तासुर पैदा हो जाए, तो यानी ये तासुर हो कि वो शख्स उस पार्टी या शख्स के ख़िलाफ़ है, तो फिर ज़ाहिर है नीचे जो कुछ होता है हम पाकिस्तान में बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। बिल्कुल ठीक। तो एक इक्वेशन में जो बुनियादी तब्दीली है वो जस्टिस काजी फाइज ईसा की है, वन ऑफ इट जी। उसके बाद दूसरी तब्दीली आप जानते हैं कि वो 30 सितंबर को आई जी। 30 सितंबर वाली तब्दीली का मैं बहुत ज़्यादा इस पर्टिकुलर केस में कायल नहीं हूँ। उसकी वजह यह है कि अभी इतना टाइम नहीं हुआ, और 30 सितंबर में जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो तब्दीली आई, ख़ासतौर पर ISI में, तो उससे ये तवक्को की जा सकती है इम्कानी तौर पे कि शायद उन्होंने कोई रोल प्ले किया। इस पर्टिकुलर मामले में उन्होंने कोई रोल वहाँ से प्ले नहीं हुआ अपेरेंटली। इसका कोई अच्छा, अब आ जाए तीसरी बात कि जी क्या फिर इसका मकसद क्या है। एक तो यह है कि पाकिस्तान में कानून की जो सूरत हाल है और जो कुछ हमारी अदालतें हैं और जिस तरह के हमारे चीफ जस्टिस रहे हैं जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा, आप देख लीजिए कि हमारा जहन में तासुर ये बन चुका है, हम तीनों के, सुनने वालों के, देखने वालों के, कि हमारे मुल्क में तो अदालत का फैसला माना ही नहीं जा सकता जब तक ISI ना चाहे, जब तक इस्टेब्लिशमेंट ना चाहे, बसूरत दीगर तो अदालती सिलसिला जो ये आम सी ज़मानत ही है ना, ठीक, कि ज़मानत का आम फैसला भी नहीं माना जाएगा। तो एक तो हमें पहले अपने आप पे ज़रा गौर कर लेना चाहिए, बतौर मुआशरा, बतौर मुल्क, बतौर रियासत, बतौर कौम। तो इसको आप एक बात ज़रूर कह सकते हैं। वो क्या?
وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنے مقدمات سے زیادہ بشرا بی بی کے مقدمات کی فکر تھی. یہ بات درست ہے, بلکہ آج ہی باجوہ صاحب میری اور حبیب صاحب کی ایک بڑے ذمہ دار شخص سے بات ہوئی تھی. جو تھی نا ان کی محترمہ کی, وہ کافی تکلیف دہ تھی. یہ درست ہے. اب عمران خان کی تکلیف کم کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اصل بات یہاں سے چلتی. اچھا حبیب صاحب, آج میری اور آپ کی ایک بڑی ذمہ دار شخص سے ملاقات گفتگو ہو رہی تھی, تو جب انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب کو جیل میں بشرا بیگم کی ضمانت کا بھی علم نہیں تھا جی, تو ہمارے ذریعے علم ہوا, تو اکارڈنگ ٹو دیٹ لائر ان کے مطابق خان صاحب واز مور دین ایٹ ایز جب ان کو اس بات کا علم ہوا. ان کے تاثرات میں, بدن بولی میں جو اطمینان آیا, وہ انہوں نے کہا جی پہلی بار میں نے دیکھا جب سے وہ جیل میں گئے ہیں. تو یہ حبیب صاحب کی بات کا ریفرنس ہے. سر دوسرا میرا تھوڑا سا خیال کچھ اور طرح سے ہے, وہ یہ ہے کہ وہ دو بنیادی فیکٹر تو بڑے اہم آپ نے بتائے. کیا یہ فیکٹ نہیں ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ یا پولیٹیکل ایلیٹ ان کو عمران خان صاحب کے ساتھ جو خار یا چڑ تھی اس سے کہیں زیادہ خاص پیمانے میں بشرا بیگم سے تھی؟ دے یوز ٹو فائنڈ ہر, ہولڈ ہر رسپانسبل کہ یہ پولیٹیکل ڈیسیژن میکنگ میں اور دیگر جو ان کے اوپر الزامات لگتے ہیں ان کی روحانی طبیعت کے مطابق, وہ بھی پنجاب کی ڈیلنگ کو بھی لے کر کے, تو بشرا بیگم کو ایک سرٹن لینس کے ساتھ دیکھتی تھی ہمارے فیصلہ ساز اور ہماری پولیٹیکل ایلیٹ. ایم اے رائٹ؟ میں وہ بات کر رہا ہوں جو ہمارے نالج میں ہے. تو اس لینس کے ساتھ دیکھتے ہوئے بڑے سرٹن قسم کی ان کے بارے میں ایک میں کہوں کہ ایک نفرت آمیز یا ایک چڑ والا معاملہ ان کی طبیعت میں تھا. ماضی کی بات میں کر رہا ہوں. تو میرے نزدیک تو یہ بہت بڑا کائنیٹک شفٹ ہے, یہ تو بہت بڑا کائنیٹک چینج ہے کہ ایک ایسی شخصیت جس کو آپ ذمہ دار قرار دیتے ہیں کہ ان کی وجہ سے خان نے یہ غلط فیصلہ کیا, ہم نے سمجھایا بھی. دیکھیں عارف الوی صاحب ایگزیکٹلی بتا چکے ہیں کہ ٹاپ براس نے انہیں کہا کہ خان صاحب بشرا بیگم کی باتیں مانتے ہیں, اور پریزیڈنسی میں بتایا, جس پر انہوں نے کہا کہ آپ اپنی بیوی سے مشورہ نہیں کرتے. بالکل بالکل. ہم سے حبیب صاحب سے ملاقاتیں عارف الوی صاحب کی ہماری, وہاں بھی انہوں نے کئی دفعہ اظہار کیا. تو میں اس لینس سے دیکھ رہا ہوں کہ ایک تو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ بہت بڑی کائنیٹک چینج ہے. ان کو گرفتار کر کے اندر رکھا ہی اس لیے گیا تھا ٹو ایڈ مور میزری انٹو خان اینڈ ٹو سیٹل اسکور ود ہر. دوسرا مدعا یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ جو ایس سی او بھی ہو گئی, 4 کا احتجاج بھی جس طرح سے بھی ہوا گزر گیا, امینڈمنٹ بھی آ گئی, نیا چیف جسٹس بھی آ گیا, نیا ڈی جی ایس آئی بھی آ گیا, تو جو میجر آپ کے مائل سٹون تھے سو کالڈ وہ آپ نے اچیو کر لیے. اب تھا ماؤنٹنگ پریشر انٹرنیشنل, جس لیٹر کا آپ حوالہ دے رہے ہیں, اس سے پہلے 901 نمبر قرارداد بھی, اور یو این کے بھی معاملات تھے, اور پھر پریشر فرام ود ان دی سوسائٹی. ان تمام پریشرس کو سم ہاؤ فزل آؤٹ کرنے کے لیے یا تھوڑا سا کم کرنے کے لیے ایک سی بی ایم کے طور پر کہہ لیں کہ ہوائیں تھوڑی بدلی ہیں کہ یہ دیکھیے جی خاتون خانہ کو چھوڑ دیا گیا ہے, تاکہ اس پریشر کو اور سیاسی درجہ حرارت کو تھوڑا کم کیا جائے. اچھا, خان صاحب کو جب میں بشرا بیگم کے معاملے میں کائنیٹک چینج کہتا ہوں تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے میری نظر میں کہ یہ کائنیٹک چینج فوراً عمران خان صاحب تک بھی جائے گی, بلکہ خبر میں دے دیتا ہوں کہ مجھے لگتا یہ ہے کہ شاید مستقبل قریب میں آپ بشرا بیگم کے بعد دوسری اہم رہائی شاہ محمود قریشی کی دیکھیں. شاہ محمود قریشی صاحب کی رہائی ہو تو بہت ہی اچھا ہوگا, خود اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور پارٹی کے لیے بھی, پی ٹی آئی کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ نے اس پورے پروسیس میں, یعنی پی ٹی آئی کو رگڑا دینے میں جو سب سے بڑی سیاسی غلطی کی ہے نا, وہ شاہ محمود قریشی صاحب کی. ایگزیکٹلی. حبیب صاحب اگر وہ باہر ہوتے, شاہ محمود قریشی صاحب اگر باہر ہوتے تو اس کا فائدہ نہ صرف پی ٹی آئی کو ہوتا بلکہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہوتا کہ کوئی ڈیل کرنے والا, کوئی بات کرنے والا ان کے ساتھ موجود ہوتا. یہاں پر جب دیگر لوگ اچانک سینئر لوگوں کو آپ نے ہٹا دیا اور جونیئر لوگ اوپر آ گئے, تو ان کے تو تعلقات بھی نہیں تھے بنیادی طور پہ, یعنی لوگوں سے جو جس سے بات آگے بڑھ سکتی ہے. تو وہ اگر یہ کام ہوتا ہے, یعنی شاہ محمود قریشی صاحب باہر آتے ہیں جس کے امکانات روشن ہو رہے ہیں, تو اس سے کافی میرا خیال ہے کہ پاکستان کے سیاسی حالات میں کچھ بہتری آئے گی. ایٹ دا سیم ٹائم جو عمران خان صاحب ہیں, بہت ساری میرے اوپر تو تنقید ہوئی کہ میں کہتا ہوں کہ معاملات چلے ہیں اڈیالہ کے اندر. میں اس کا ویسے ذکر کر دوں, وہ ایک بہت سارے لوگوں نے ویسے یہ پوچھا بھی, ایک خاص طور پہ ایک جواد صاحب ہیں
انہوں نے ٹویٹر پہ بار بار اور یاد دہانی کرا کرا کے پوچھا آپ کو کتنی دفعہ کہا ہے, آپ اس کا جواب نہیں دیتے. ٹیگ کرتے ہیں, ٹیگ کرتے جی ٹیگ کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ حبیب صاحب سے اسپیشلی یہ پوچھنا ہے کہ یہ السلام علیکم وعلیکم السلام والا معاملہ چلا تھا, ہمیں ہوپس ہائی ہو گئی ہماری, اور پھر اس کے بعد وہ معاملہ نہیں ہوا. اینڈ اندر گائے, ان کا نام کچھ پیرٹ پتہ نہیں کیا ایسے کر کے انہوں نے رکھا ہوا ہے, انہوں نے یہ کہا کہ آپ لوگوں کو معافی مانگنی چاہیے دیٹ یو ور فیڈڈ رانگ نیوز, اور ہم اس کی وجہ سے ہوپس میں مبتلا. اس کا تھوڑا سا ایک بات میں واضح کر دوں کہ ہم تینوں یہاں پہ جو خبریں دے رہے ہوتے ہیں, جو اپنی انفارمیشن دے رہے ہوتے ہیں, وہ ہوتی ہے یعنی وہ واقعہ کی صورت میں ہوتی ہے کہ واقعہ ہوتا ہے یا ہونے والا ہوتا ہے. اس واقعے کے نتائج کیا ہوتے ہیں وہ ہمیں بھی بعد میں پتہ چلتا ہے. اور بعض اوقات آپ کا جو ایک واقعہ ہو رہا ہے وہ پھر وہیں رک جاتا ہے, واقعات کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. یہ پوری پاکستان کی پالیٹکس میں, دنیا کی پالیٹکس میں ایسا ہی چلتا ہے. تو محض سمجھانے کے لیے فواد صاحب کو اور ہمارے دیگر دوست کو, جواد صاحب کو, ایک دفعہ ایک یہاں پہ آپ کو یاد ہوگا جب نواز شریف صاحب آئے نا باہر سے 2007 محترمہ بے نظیر بھٹو کے فوراً بعد, اور 2008 میں حکومت بنی ان کی پنجاب میں, تو ایک یہاں پہ منسٹر صاحب تھے, ان کا نام آ گیا ان لوگوں میں جنہوں نے اس زمانے میں محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو NRO ہوا تھا کہ اس میں ان کے اوپر جو کرپشن کے یا قرضے کے جو الزامات تھے اس میں ان کا نام بھی آ گیا کہ انہوں نے بھی اس سے فائدہ اٹھایا. اب NRO اس وقت بہت بڑا پولیٹیکل ایشو تھا. وہ جو منسٹر تھے صوبے میں, وہ انہوں نے ہمارے ایک رپورٹر کو فون کیا. میں اس وقت ایک ٹی وی میں بیورو چیف کا کام کرتا تھا. رپورٹر بھاگا بھاگا میرے پاس آیا, اس نے کہا جی کہ وہ وزیر اعظم وزیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ استعفیٰ دینے لگا ہوں اور میں پریس کلب جا رہا ہوں. تو بریکنگ نیوز کا بڑا رواج آج کل بھی ہے, اس زمانے میں بھی تھا, اس زمانے میں کچھ زیادہ تھا. تو اس میں انہوں نے کہا کہ جناب میں ایک خبر دے دوں. میں نے کہا آپ کی بات ہوئی ہے ان سے؟ انہوں نے کہا جی بالکل میری ہوئی ہے بات. اور وہ ایسے آدمی تھے جن پہ بھروسہ کیا جاتا ہے, بھروسے مند آدمی تھے. اور پھر انہوں نے ایک ساتھ ہی اپنے کولیگ کو بلایا اور اس سے بھی کہا کہ ہاں جی میری بات ہوئی ہے نا, ابھی تم نے بھی سنی ہے نا اسپیکر پہ؟ اس نے کہا جی میں نے بھی سنی, یہ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ استعفیٰ دینے جا رہے ہیں. اور پریس کلب میں DSNGs لگ رہی ہیں اور وہاں پہ رش ہو رہا ہے. اور انہوں نے خبر دے دی اس ٹی وی کے اوپر, ہمارے ٹی وی کے اوپر, استعفیٰ دے رہے کہ جناب استعفیٰ دے رہے ہیں. اور اب بات ہوئی تھی وزیر صاحب کی. خیر جب وہاں پہ پہنچے پریس کلب میں, لاہور پریس کلب میں, تو انہوں نے جو تقریر فرمائی اس میں سب کچھ موجود تھا سوائے استعفیٰ. اچھا بات اب یہ خبر ہو گئی غلط. اب اس کو غلط خبر نہیں کہا جا سکتا. اب ان کا ارادہ راستے میں بدل گیا ہے تو اس کا ذمہ آپ رپورٹر پہ نہ ڈالیں. لیکن اس کے پیچھے دلچسپ چیز تھی, مزے کی چیز یہ تھی کہ ان صاحب نے کیا کیا کہ عین اس لمحے جب وہ ہم سے خبر چلوائی, انہوں نے خبر چلوائی, تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے میاں صاحبان کو کہا, ان کے کسی آدمی کو, معاون کو, کہ سامنے ٹی وی بھی وہی لگاؤ جس میں میں کام کرتا تھا. اللہ اکبر. اور اس ٹی وی پہ وہ خبر چلی. خبر دیکھ کے فوری طور پہ فون گیا چھوٹے میاں صاحب کا, اور اگلے جو لوگ صاحب تھے وہ بھی میاں صاحب ہی تھے. تو میاں صاحب نے کہا کہ نہیں جی تسی استعفیٰ نہیں دینا. انہوں نے کہا جی اچھا سر میں نہیں دیتا. تو جا کے پریس کانفرنس وہ بیس کر کے واپس آ گئے. بیسیکلی ان کا مسئلہ حل ہو گیا, ان کا مقصد حل ہو گیا. اور ایگزیکٹلی اسی طرح کی بات سلمان تاثیر صاحب نے ایک دفعہ کی. سلمان تاثیر صاحب نے, ان کے اوپر بڑا الزام لگا, اور وہ بھی میں اسی ٹی وی میں کام کرتا تھا. ہمارے رپورٹر تھے, بہت اچھے رپورٹر ہیں, آج کل ایک اور ٹی وی میں کام کرتے ہیں, نعیم اشرف بٹ. جی نعیم اشرف بٹ. نعیم اشرف بٹ صاحب نے خبر دی کہ یہ ملک سے باہر ہے بغیر بتائے ہوئے. اور اس وقت جو قانون تھا وہ یہ کہتا تھا کہ بتائے بغیر گورنر یا صدر باہر نہیں جا سکتا, یہ دستور میں لکھا ہوا تھا. خیر انہوں نے بتا دیا یہ. اب وہ اس خبر کو انڈو کرنا چاہتے تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ ایک بہت بڑا ٹی وی چینل ہے, اس کے بڑے سینئر بیورو چیف ہوا کرتے تھے, ان کو اپنے ایک ساتھی کے ذریعے اپنی ہی ٹکٹ بکنگ نئی آئی تھی, یہ جو پہلے تو ٹکٹ الگ سے ہوتی تھی نا, تو وہ ای ٹکٹ آئی. تو ای ٹکٹ کا انہوں نے وہ عکس بھی انہیں بھیج دیا, اور اس ٹی وی نے فوری طور پر
چلا دیا کہ سلمان تاثیر صاحب فلاں تاریخ کو روانہ ہو چکے ہیں، اور انہوں نے جو ٹکٹ تھی وہ ایک دن پہلے بک کروائی تھی۔ اللہ، اب جناب اس ٹی وی نے جب جیسے ہی خبر چلائی میرے اوپر بہت پریشر آیا۔ میرے ڈاکٹر نیوز ہوا کرتے تھے، انہوں نے کہا کہ وہ سلمان تاثیر کی پہلے خبر ہم نے بریک کی، دیکھو اب اس نے بریک کر دی۔ میں نے کہا جی سلمان تاثیر صاحب لاہور میں بے فکر رہیں جناب، وہ پھٹے چل رہے ہیں۔ اور تھوڑی دیر بعد سلمان جب اچھی طرح اس ٹی وی نے کھیل لیا، چلا لیا بریکنگ کے تو پھر سلمان تاثیر صاحب نے ایک پریس کانفرنس کال کر لی گورنر ہاؤس۔ تو بعض اوقات رپورٹروں کو اس طرح استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بتایا میں نے آپ کو استعمال کا واقعہ، ایک جس طرح سلمان تاثیر صاحب نے کیا، اور دوسرے جو وزیر صاحب نے بھی استعمال ہی کیا، لیکن ایٹ دیٹ مومنٹ وہ واقعی استعفیٰ دینے جا رہے ہیں۔ نہیں، ہی واز آل سیٹ، آئی ریمبر ٹو ریزائن۔ اب آپ کو یاد آ گیا، لیکن ہی واز آل سیٹ ٹو ریزائن، بٹ وہ اسی وقت کے اندر تمام معاملات۔ تو جہاں تک وہ جو بات ہے کہ السلام علیکم وعلیکم السلام، تو میں آپ کو عرض کروں کہ السلام علیکم ہے، بالکل ہے، وعلیکم السلام کے بارے میں میں صرف آپ کو اتنا عرض کرتا ہوں کہ مجھے السلام علیکم کہنے والے نے، ایک دوست نے بتایا کہ اس نے کہا یار وہ خان صاحب مانتے ہی نہیں ہیں، بات ہی نہیں سنتے۔ تو میں نے کہا جی وہ کیسے بات سنیں گے آپ کی؟ اور پھر ان کی پارٹی کے کچھ لوگوں نے بھی، اب شاید سنیں، پارٹی کے کچھ لوگوں نے بھی اپنے اپنے ذریعے سے روابط بنائے، اور اس میں انہوں نے خان صاحب نے پھر ان کو روک لگائی، انہوں نے کچھ بیان دے دیے۔ تو اس وجہ سے چونکہ مجھے یہ باتیں کچھ تھوڑی سی زیادہ پتہ ہے، اس لیے میں رک کے بول رہا ہوں کہ کہیں زیادہ نہ بول جاؤں۔ سر آپ جب ملک سے باہر تھے، میں ایک انفارمیشن پہ سٹینڈ کرتا ہوں کہ خان صاحب کی کچھ بابوں کے ساتھ اڈیالہ جیل سے باہر ایک اسپتال میں ملاقات ہوئی۔ نہیں، یہ ہمارا جو میں نے اور آپ نے تھرڈ امپائر کیا تھا حبیب صاحب، تو وہ السلام علیکم جاری ہے، اور یہ وہیں سے پھر تھوڑا سا یہ بشرا بی بی والا معاملہ نکلا۔ تو خیر اس میں چلتا رہتا ہے۔ پہلے تو میں عرض کر رہا تھا، اب تو ماشاءاللہ ہر ٹی وی پہ یہی کہا جا رہا ہے جناب جی، ایگزیکٹلی۔ نہیں، آج میں نے سرخیاں دیکھی ہیں، کیا برف پگھل گئی، کیا ہواؤں کے رخ بدل گئے۔ گھبرا جاتے ہیں نا لوگ، اصل میں یوں نہیں ہوتا کہ ایک لینئر پروسیس چل رہا ہے، ایسا نہیں ہوتا، لینئر پروسیس نہیں چل رہا، ریشنلی چیزوں کو دیکھا نہیں جاتا، جذباتی پن میں آ کے فوراً نتائج برآمد کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تبصرے میں بھی اور خبر میں۔ اچھا، بشرا بی بی کا پارٹی امور کے اندر اب عمل دخل جس سے پریشانی یہ دوسرا ہم موضوع ہے، لیکن اس سے پہلے خبر یہ کہ یہ پہلے یہ طے ہوا بنی گالا، پھر معلوم ہوا نہیں زمان پاک آنا ہے، پھر پشاور۔ اچھا سر، اس میں بھی ود ان پارٹی ایک رفٹ آ گئی تازہ۔ ابھی خیر ان کا آج اجلاس بھی اہم ہوا ہے پی ٹی آئی کا۔ وہ یہ آئی کہ جناب یہ وہاں تو ہم نے اس لیے بھیجا کہ سیفٹی سیکیورٹی، لیکن کچھ جو جذباتی لوگ تھے انہوں نے کہا ڈر گئے ہو تسی، زمان پاک ان کا گھر ہے وہاں، آپ نے اس لیے نہیں بھیجا گورنمنٹ کسی اور۔ آپ کہہ رہے ہیں پارٹی کے اندر سے لوگوں نے؟ جی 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 جی۔ نہیں، وہ یہاں پہ دیکھیں مریم بی بی نے باہر پہلے پولیس لگا دی، دیکھا آپ نے؟ جس وقت صرف وہاں سے ابھی روبکار جاری ہوئی ہے، وہ جیل سے ریلیز ہو رہی ہیں، ادھر انہوں نے پولیس کے مطلب اور ٹریفک ادھر ڈسٹرپٹ ہو گئی لاہور کے اندر۔ ان کی ضمانت اور روبکار سے پہلے 1 2 3 دن پہلے ایک نئے کیس کی بھی تیاری تھی۔ اب نیا کیس بنانا مشکل ہے، تیاری تھی، لیکن وہ چونکہ نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے اندازہ ہوا کہ معاملات کسی اور سمت میں جا رہے ہیں، کچھ بہتری کے آثار ہیں۔ اچھا، آپ جو سیاسی موضوع چھیڑے تھے ان کی سیاسی عمل دخل کا، حبیب صاحب، سیاسی عمل دخل جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر تھوڑا بہت ان کا ہے، اور شاید کسی بھی جو اتنے عمران خان جیسے بڑے لیڈر ہیں ان کے قریب ان کے رشتہ داروں کا تھوڑا بہت اثر تو ہوگا، ڈیفینیٹلی ہوگا۔ جیسے علیمہ خان صاحبہ کا ہے، جیسے عظمیٰ خان صاحبہ کا ہے، نورین خان صاحبہ کا ہے، جو عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں، تو تھوڑا بہت تو اثر ہوگا۔ لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے نا کہ آئندہ سارے فیصلے بشرا بی بی صاحبہ کریں گی یا ان کی بہنیں کریں گی، تو یہ نہیں ہوگا، ایسا نہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کو کنونس کرنے میں، سمجھانے میں، ان تک بات کنوے کروانے میں بشرا بی بی کا ایک بہت کردار ہو سکتا ہے، اور یہ شروع میں یہ توقع بھی تھی وین شی واز موو ٹو جیل، کہ ان کو پہلے جب ادھر بنی گالا رکھا گیا تھا کہ ان کے ذریعے وہاں پہ ایزیلی ایکسیس ہے، وہاں پہ کوئی بات چیت کی جائے اور وہ وہاں تک پہنچائی جائے، تب یہ انڈرسٹینڈنگ تھی، بالکل تھی، اور یہی انٹینشن تھی۔ ہاں، تو یہ انٹینشن دوبارہ بھی ہو سکتی ہے، یہ انٹینشن اب ایسا نہیں، اب اس لیے نہیں ہو سکتا۔ دیکھیے ایک بات کو سمجھیے، ایک چینل کھولنے کے حوالے سے صرف میں کہہ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اور سیاست میں، ہماری سیاست میں بیگمات چینل نہیں ہوتی،
जब तक वो एक्टिव पॉलिटिक्स में ना हो। हस्बैंड के मैं लिए आपको चैनल एक अर्ज़ करूं, इमरान खान साहब के कुछ अजीज़ो अकारिब ने एक पाकिस्तान के एक बड़े सियासतदान से रब्ता किया। बड़े सियासतदान क्या, चलिए मैं अर्जी कर देता हूँ, मौलाना फजल रहमान, वो बहुत बड़े सियासतदान। जी जी इन दिनों मौलाना फजल रहमान से किसी ने कहा कि उनके अज़ा व अकारिब में से कि आप क्या खान साहब के लिए कुछ कर सकते हैं? तो उन्होंने ये बात, उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही। उन्होंने कहा कि मैं किसी के अजीज़ से रब्ता नहीं करूँगा, मैं उनकी सियासी जमात से ही बात करूँगा। तो अजीज़ो अकारिब की अहमियत पाकिस्तान की सियासत में अपनी जगह होती है, लेकिन ऐसा नहीं होता कि उनके कहने पे फैसले हो रहे हैं। हाँ ठीक। इसलिए ये बात जहन में बिठा लें कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ये पहली दफ़ा जनाब मोहतरमा बुशरा बीबी पे एतराज़ नहीं हुआ। माजी में हमारे सामने नवाज शरीफ साहब के वालिद साहब पे, मरहूम पे एतराज़ होता था। मोहतरमा मरियम नवाज़ ने जब मीडिया सेल बनाया था वज़ीर आज़म हाउस में 2013 में, उन पर भी एतराज़ होता था। और याद होगा आपको जो डॉन वाला केस था, डॉन लीक्स वाला केस, उसमें भी उनका नाम आ रहा था। लेकिन जो पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स में इस तरह फैसले नहीं होते, जो क्योंकि हमारे सारे ही लोग, इस्टेब्लिशमेंट हो या इस्टेब्लिशमेंट के बाहर के सियासतदान हो, उन्हें पता है राब्ता होता है तो कैसे होता है और किस तरह होता है। ये जो बेगमात की आपने बात की बिल्कुल दुरुस्त है। और दूसरा जो बाजा साहब आपकी इंटेंट थी ना सवाल में, मेरा ख्याल है कि बुशरा बेगम के ज़रिए से जो तवक्को या टारगेट था इस्टेब्लिशमेंट का वो नहीं हुआ, वो पूरा चूंकि नहीं हुआ, लिहाजा इस मुद्दे पे दोबारा वही उम्मीद लगाना बहुत ही मुझे नाकाबिल फहम। लेकिन मैं आपको बताऊं इनकी रिहाई के पीछे इंटेंट क्या, सॉफ्टन करना है इमरान खान साहब को। इंटेंट क्या है? देखिए, ये एक तीर से दो शिकार हैं। वो ये है कि जिसने भी सोचा है बहुत अच्छा सोचा, यानी उम्दा सोचा, अच्छा नहीं सोचा, उम्दा, उसकी सोच की दाद देनी चाहिए। असल इंटेंट ये है कि पार्टी के अंदर मोहतरमा बुशरा बीबी की मौजूदगी में शायद रिफ्ट क्रिएट हो जाए। ये बड़ा अहम मुद्दा है, ज़हन में आ भी रहा था ये है, और ये बहुत देर से ख्याल आया है। और इसके हबीब साहब ऑनेस्टली स्पीकिंग, क्योंकि इसके पहले इम्कानात भी भी हैं। बहुत सारे लोगों ने मोहतरमा पे ही इल्ज़ाम लगाया था। जी जी बिल्कुल। हबीब साहब इसके इम्कानात भी हैं। अभी भी देख लेना, कई रहनुमा दस्तयाब क़यादत में उनके करीब हैं, कई उनकी हमशीराओं के करीब हैं, कई जो लीडरशिप है गंडापुर से लेके बैरिस्टर गौरव के करीब हैं, कई अभी भी रूपोश होकर खान के साथ जुड़े हुए हैं। तो ये भी एक आइडिया है। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है सर, कि बेगमात के किरदार के ऊपर बेगमात के मशवरों को बड़ी अहमियत रही है, उनके मशवरों को बड़ी तायीद रही है और उनको बड़ा सराहा गया है तारीख़ में। आई थिंक नवाज शरीफ साहब को कहा गया एक मारूफ बिजनेसमैन के तौर से, मलिक रियाज साहब ने कहा जी था, वो चले गए ना उनके पास कि जनाब वो मेरा ख्याल है तुसी इस्तीफ़ा दे दो। मैं बेगम ने गल कर रही सी, उन्होंने मीडिया किया गल ना करी, तो मियाँ साहब ने कहा ਤੁਹਾਡੀ बेगम ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ज़्यादा सियाणी है, ठीक है, और ਤੁਹਾਨੂੰ ठीक मशवरा दिया, तुसी ਉਹਦੀ गल क्यों नहीं मानी? ये कह के मियाँ साहब ने उसकी बात वहाँ रोक दी उनकी। तो ये इतना सादा खेल नहीं है। अब तो सर पार्टी इमरान खान की है, पहले किस किस किस्म की कोशिश नहीं हो चुकी रिफ्ट डालने की, और कौन कौन से लोग बीच में कई प्लांट भी हुए हैं, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। और अभी भी देखे भांत भांत की बोली आपको पीटीआई के अंदर से सोशल मीडिया पर एटलीस्ट नजर आती है, बट इट वोंट मैटर बिकॉज द वोटर इज विद इमरान खान। वो आज फैसल चौधरी साहब जो उनसे मिलने गए ना, जी सलमान अकरम राजा जी, सलमान अकरम राजा, फवाद चौधरी साहब के जो जी भाई, फैसल फरीद साहब, फैसल चौधरी साहब बता रहे थे आज जामी और मैं हम उनसे बात कर रहे थे, तो फैसल चौधरी बता रहे थे कि मैंने इमरान खान साहब को ये कहा कि खान साहब वर्कर और आपका रिश्ता है, बीच में कोई बर्दाश्त नहीं होता। उन्होंने कहा तो बात यह है कि इमरान खान और वर्कर और उनके वोटर के दरमियान जो रिश्ता है जी, उसके बीच में कोई मैटर नहीं करता। सॉल्ट एंड पेपर, दाढ़ी भी आ गई जी, अब तो माशाल्लाह दाढ़ी भी रखी हुई, दाढ़ी भी आ गई। और बकौले फैसल चौधरी के वो जो दाढ़ी उन्होंने रखी, जो दाढ़ी उनकी है वो एग्जैक्टली ऐसे ही लग रहे हैं जैसे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली पिक्चर चल रही है, वो पिक्चर चल रहे, वो कहते हैं बिल्कुल वैसे लग रहा है। लेकिन ये तायुन नहीं हो सका कि क्या शेविंग किट नहीं दी जा रही है एहतजाजन या किसी शौक से उन्होंने रखी है। अलबत्ता ये उन्होंने बताया कि भाई वो 15-15 16-16 घंटे सेल में है और कोई 1.5 घंटे का बाहर आने को, अच्छा पीटीवी भी नहीं मिल रहा 3 हफ्तों से, जी, और फिर जो अखबार आता था वो भी नहीं आ रहा। जी, वो भी नहीं आ रहा। बट इस साइड के जब बीबी के बारे में बताया गया
تو ہی واز مور دین ریلیکسڈ، اور 26ویں ترمیم کو ان کا جمہوریت کا خاتمہ ہو گیا. ہاں اچھا سر، ایک نقطہ اور ہے، محترمہ کی رہائی. میں نے ان سے ایک بات بھی پوچھی تھی. کیا بلا؟ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا انہوں نے ایک خاص نام لیا تھا؟ ان کا نہیں لیا. ان کا نہیں، یہ بات ٹھیک ہے، نہیں لیا. بلکہ فیصل صاحب خود اس کے دائی ہیں، جو سوال آپ کی تھا اس کے دائی ہیں. تو کچھ عرصے سے نہیں لے رہے ویسے. اچھی بات. اور بلکہ یہی نہیں، بلکہ آپ نئے جو چیف جسٹس ہیں شاید ان کے بارے میں بھی 2-3 ہفتے انتظار کیا جائے. ٹھیک. اچھا چیف جسٹس، نئے چیف جسٹس پہ میرا نہیں خیال کسی کو اعتراض کرنا چاہیے. ایک نقطے سے جڑا پھر آگے ہم نے جانا ہے، ویسے اگر اجازت دیں. یہ اب بی بی کی رہائی کے بعد کیا اب آپ ایک کوئی ملک گیر کال دیکھ رہے ہیں؟ میں تو نہیں دیکھ رہا. نہیں ہے، میں تو نہیں دیکھ رہا. ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہہ رہے ہیں؟ نہیں، یہ وکیلوں کی طرف سے معاملہ سمجھ بنے لیں گا کہ یہ جو کال کا فیصلہ ہے نا، اگر اڈیالہ جیل سے اوپر سے گزرتی ہوئی کسی کوے چڑیا نے بھی کہہ دیا نا کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کال ہے، تو ان کے درمیان کوئی ایسا شخص نہیں جو اس کال کو اگر وہ 6 بجے کی ہے تو 7 بجے کر سکے، اگر وہ 6 تاریخ کی ہے تو 7 کی کر سکے. اس لیے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ رپورٹ جو نیچے جو ورکر ہے اس کا دباؤ اتنا زیادہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب اس کا مقابلہ نہیں کر پا رہے. نہیں کر پا. بالکل جی. سر منصور علی شاہ صاحب نے جو خط لکھا ہے اس میں جو اچھا اس سے پہلے بھی جو انہوں نے خط لکھا تھا رجسٹرار کے نام جو لکھا تھا اس میں انہوں نے یہی نقطہ اٹھایا تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جب بنا تھا ایک فل کورٹ اجلاس ہوا تھا، اس کے اندر کچھ چیزیں طے ہوئی تھیں کہ اس بیسس کے اوپر ایک کمیٹی ہوگی اور وہ پھر آگے وہ بینچ بنایا کرے گی. اور پھر آرڈیننس آیا اور آرڈیننس کے بعد یہ مزے کی بات یہ کہ اس آرڈیننس کے توسط سے آگے وہ بینچ بنا جس نے 63 کا فیصلہ الٹایا اور اس فیصلے کی وجہ سے 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے. تو اب منصور علی شاہ صاحب جو بات کر رہے ہیں، یا آفریدی صاحب چیف جسٹس بن جاتے ہیں اور اس کے بعد ایک فل کورٹ اجلاس ہوتا ہے اور اس کے اندر دوبارہ اگر وہ آرڈیننس اٹھا لیا جاتا ہے اور اسی پر سوال اس کی لیجیٹیمیسی پہ سوال اٹھ جاتے ہیں. اس خط کو آپ ایک اور پیرائے میں لیں. اس کی اصل وجہ وہ فیصلہ ہے جو تفصیلی اپنا اختلافی نوٹ چیف جسٹس جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آخری 2 دن پہلے جاری کیا، جس دن چیف جسٹس کا پاکستان میں فیصلہ ہو رہا تھا. جب وہ فیصلہ ہو رہا تھا تو یعنی جب وہ فیصلہ ہونا تھا تو اس سے پہلے اس تفصیلی اپنے اختلافی نوٹ کو جاری کرنا اور پھر اس میں جو کچھ کہا گیا ہے وہ مکمل طور پر اس کے برعکس ہے جو منصور علی شاہ صاحب نے کہا ہے، اور بلکہ کچھ تو زبان بھی ایسی ہے کہ جس پہ گرفت ہو سکتی ہے کسی جج کی زبان اگر ہو. تو دراصل یہ اس کا جواب ہے کہ اگر آپ جاتے جاتے لوگوں کے دامن پہ داغ ڈالنے کی کوشش کریں گے تو پھر لوگ آپ کے کم از کم اگر پھر آپ کے بھی لباس کے ساتھ کچھ نہ کچھ اگر زیادہ نہیں گند کر سکتے تو تھوڑا سا سیاہی کا طبقہ. تو آپ نہیں دیکھتے کہ اس بینچ کی جس نے 63A کی تشریح ریورس کی اس کی کانسٹیٹیوشن پہ کوئی سوال اٹھ سکتا ہے آگے، کنسیڈرنگ آگے ایک فل کورٹ اجلاس ہوگا؟ دیکھیے اس کے اوپر سوال ہی سوال ہے. اور اول جو 63A کا فیصلہ ہے، 63A کا فیصلہ صرف منصفوں کو بٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. چند منصف مزاج لوگوں کو بٹھا دینا تو وہ اس فیصلے کو اٹھا دیں. بالکل ٹھیک. یہ 63A کا فیصلہ تاریخ ایسے اس کو بھلائے گی نہیں، کیونکہ آپ چند دن پہلے فیصلہ دیں، لوگوں کو اجازت دیں کہ تم چوری کر لو یا چوری کا مال اپنے پاس رکھ لو تو، اور اس کے نتیجے میں وہ پھر ترمیمیں ہو جائیں، ڈکیتی، یہ تو اس طرح نہیں ہوگا. لیکن اب میری دعا ہے کہ چیف جسٹس جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اب پاکستان میں رہیں. جی سب کی دعا ہے، ہماری دعا ہے کہ وہ چند ہی گھنٹے رہ گئے ہیں پاکستان میں رہیں. اللہ تعالیٰ محبت کا اندازہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز کرے اور وہ لوگوں کے بیچ میں آئیں. اور اب لطف آئے کہ اب دوبارہ اگر ڈونٹ لینے جائیں پھر وہ ڈونٹ بھی لینے جائیں. یار جامی صاحب مجھے نا ایک دوست کا فون اور پھر وہ شاہر دستور پہ پیدل بھی چلے. سر اللہ اسپین جا رہے ہیں، اس کے بعد انہوں نے انگلینڈ ایک وہ خطاب کرنا ہے وہاں پہ جا کے. ایک دوست کا مجھے امریکہ سے فون آیا اور وہ کہنے لگا کہ میرا
सीरियसली ये दिल कर रहा है कि मैं अमेरिका से टिकट करा के इंग्लैंड जाऊं और जिस कॉन्फ्रेंस से खिताब करना है जनाब ने जाके उसको वहां पे attend जाके करो, मैं उसको attend attend करूं और करो। मैं वहां पे जाके आईना भी दिखाऊं। तो वो अमेरिका से उधर जाने को तैयार अच्छा, बैठे, लेकिन जो शाह साहब ने अपने पाकिस्तान में होगा। शाह साहब ने अपने प्रेम पत्र के आखिर में जो 16वीं सदी के बड़े मशहूर ब्रिटिश वो थॉमस मोर उनका जो कोट किया है ना, वो मैं चाहता हूँ कि उसको सलीस उर्दू में तशरीह करने के बजाय पंजाबी में बयान किया करो फिर। मैं सख्त नहीं ला पा रहा, लेकिन कमाल। चले मैं सर उसकी अंग्रेज़ी पढ़ देता हूँ, तो आप चूंकि बेहतर इसका तर्जुमा उर्दू में कर सकते हैं। ख्वाहिश तो ये थी कि बाजो सब सलीस पंजाबी में बयान करते कर देने होंगे। अब वो 3-4 पैराग्राफ खत तक कमाल है, फ्रेम रखना चाहिए इसका। वो लिखते हैं जनाब शाह साहब, इन द एंड आई एम रिमाइंडेड ऑफ अ कोट फ्रॉम अ मैन ऑफ ऑल सीजन्स वेयर सर थॉमस मोर 16वीं सदी के मुंसिफ थे बरतानिया में। ही सेज, आई थिंक that when statesmen forsake their own private conscience for the sake of their public duties, they lead their country by a short route to chaos. We often forget, when in power, that people of this country are watching our actions and that history never forgives. ये बड़ी खूबसूरत बात है और इससे मुतल्लिक एक रिवायत मौजूद है, बाज़ लोग उसको यानी रिवायत है, हदीस भी है कि जब तुम में हया नहीं तो फिर तुम हम में से नहीं। जिसमें हया, और दूसरी रिवायत इसी तरह की है कि जिसमें से हया गुजर गई फिर वो जो चाहे कर ले। तुम शर्म ना करो तो जो चाहे मर्जी करो। जी। अच्छा, अब शाह साहब के हवाले से एक और खबर, आप प्लीज। आपने तर्जुमे पे की दाद दे दी सर, उसके बस हो गई ना, फुल स्टॉप लग गया क्योंकि अब मेरे ख्याल पंजाबी की जरूरत नहीं रही। जब हदीस आ गई बीच में सर, तो फिर सारे एहतराम से झुक के कमाल हदीस का। खबर आपके पास क्या है? वो ये है कि इनके जनाब शाह साहब के साथ किसी कानूनदान ने काम कर रखा था, तो उन्होंने उनसे मेरी गुफ्तगू हुई, तो उन्होंने कहा कि इब्तदाई तौर पर उन्होंने कहा कि बिल्कुल कोई मिजाज नहीं है, जो हुकूमत चाहती है कि ये दोनों जैसा साहबान इस्तीफ़ा दें ताकि रास्ता खाली हो। तो फ़िलहाल उन्होंने कहा जी मुझे लगता है कि ये मुस्ताफ़ी नहीं होंगे, बल्कि सिस्टम में रहते हुए जो अपना किरदार है जैसा भी होगा वो निभाएंगे। अभी अलॉट मोर एपिसोड्स आर येट टू कम, आप इंतज़ार करें। तो मैं उस चीज़ को एवेलुएट मैंने किया। फिर काजी की बात कर रहे थे जी? नहीं, मैं शाह साहब की बात कर रहा हूँ। शाह साहब और मुनीब साहब के जो इस्तीफों की बात हो रही है, तो इतला मिली पहली कि ये नहीं हो रहे मुस्ताफ़ी। फिर इतला मिली, एक और बड़ा इनके करीबी शख्स है, उसने इतला दी कि ये तो तकरीबन तैयार थे, दे वर ऑल सेट कि यार ठीक है बस निकलें आप। लेकिन फिर एक माजी करीब में एक चीफ जस्टिस गुजरे हैं, बड़ी ख़तात तबीयत के तारीख़दान अदब दोस्त शख्स हैं, वो इनके साथ बड़ा जुड़े हुए हैं। तो उन्होंने इन्हें मशवरा दिया कि डोंट यू डेयर टू डू इट, आप बिल्कुल ना करें। तो अब उन्होंने आखिरी जो मैसेज दिया अपने उसी अजीज़ को, वो ये था जो मैंने पढ़ा भी, कि उम्रे के बाद फैसला करूँगा, मैदान खाली नहीं छोड़ना। नहीं, अभी तक एक साबिक चीफ जस्टिस के कहने पे रुके हुए हैं, वरना देवर ऑल सेट। जामी साहब, मेरे पास एक और इसमें एक इत्तला है छोटी सी, और वो ये है कि ये जो दो टॉप के जजेस हैं ना, मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर साहब, इन दोनों ने मिलकर जस्टिस याजा अफरीदी को भी मनाया है कि आपने जगह नहीं छोड़नी, आपका नाम आता है तो आप रिजाइन नहीं कर, मतलब आप रिफ्यूज नहीं कर रहे। याहिया साहब इस मूड में थे कि जैसे ही उनका नाम आएगा तो वो इस्तीफा दे देंगे, रिफ्यूज कर देंगे। लेकिन फिर बाकी सब लोगों ने उन्हें समझाया, और बाकी सब की तादाद दो हिस्सों में उन्होंने समझाया कि जनाब आप ऐसा ना करें, हमें आपकी चीफ जस्टिस कबूल है। तो आप देख लीजिए कि उनकी चीफ जस्टिस पे किसी को एतराज़ नहीं है। और याहिया अफरीदी साहब एक उनके बारे में एक तासुर तो बहुत ही उम्दा है, लेकिन हतमी फैसला उसी वक्त होता है जब कोई फैसला आए, जब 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 उनके सामने कोई ऐसा मुकदमा आएगा जिसमें तय होगा कि वो क्या करते हैं। और जजों की ज़िंदगी में जो मुकदमा आता है ना, वो एक आध दो ही होते हैं, बाकी तो रूटीन के होते हैं। काजी साहब अपने हमारे काजी फायज़ ईसा साहब ने बड़े उम्दा फैसले किए होंगे, लेकिन उनकी ज़िंदगी में जहाँ जो मुकदमात याद रखे जाएंगे वो है जो उन्होंने चीफ जस्टिस के ज़माने। मेरा ख्याल है सर उन्हें वैसे भी लिखने पढ़ने उठने बैठने आने जाने का बड़ा शौक़ है, तो उन्हें चाहिए कि यहाँ हमारी जामिया पंजाब में जो फैसल ऑडिटोरियम है ना, वहाँ पे बच्चों को इकट्ठा करें जुरिस्डिक्शन के ऊपर, जुरिस्पोंडेंस के ऊपर। हाँ, ये बड़े अच्छा मशवरा है, ये साहिब बात है। और फिर मीडिया को भी इनवाइट करें। हाँ, चीफ जस्टिस साहब जो साबिक चीफ जस्टिस साहब, काम ये दुनिया भर काजी फायज़ ईसा साहब अगर गोरों को वहाँ पढ़ाने जा सकते हैं तो पाकिस्तान के बच्चों का फैसल ऑडिटोरियम है ना सर, और चंद मीडिया के लोगों को भी दावत दें कि आप बैठें, कवरेज करें। चलिए जी, हमें ना दें, मीडिया के लोगों को ना दें, सिर्फ आप यही करें कि
बच्चों को पढ़ाएं, कानून पढ़ाएं। वाइस चांसलर से हम गुजारिश कर लेंगे जो नए आए हैं कि जनाब मौका दें, कायद साहब आ रहे हैं और उम्मीद है नहीं, फ़कीर उनकी मेज़बानी के लिए तैयार है। अच्छा सर, ये ऑन एयर कह रहे हैं, ऑन रिकॉर्ड। जस्टिस काजी फाइज ईसा तशरीफ लाएं हाँ और बच्चों को हम बुलाएंगे ठीक है, जिस स्कूल कॉलेज के कहेंगे, ठीक। और फिर उन्हें वो पढ़ाने की कोशिश करें। सर लॉयर्स मूवमेंट है ऑन द होराइजन कोई? आई डोंट थिंक सो। अभी सब इसमें कोई और राय रखते हैं तो मुझे नहीं, आई डोंट थिंक। ये मुश्किल काम हो नहीं लग गया। रहा। देखिए अभी ऐसा नहीं है। देखिए जो 3 लोग हैं ना, 3 लोग जो है ना, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस, नामजद चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस याहिया आफरीदी, इन 3 लोगों से उम्मीदें यकसा हैं लोगों की। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब अगर इस्तीफ़ा देते हैं, फ़र्ज़ किया इस्तीफ़ा देते हैं, तो वो मुझे ऐसे लगता है कि वो अपने हल्फ के मुताबिक काम नहीं करेंगे, क्योंकि उनके हल्फ का तकाजा है कि उन्होंने दस्तूर को प्रोटेक्ट करना है और दस्तूर को डिफेंड करना है। उन साहब और ने उन्होंने चीफ जस्टिस होना एक एजाज़ की बात है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की तारीख के इस मौके पर सिर्फ जज होना एजाज़ की बात। बहुत उम्दा बात। इससे पहले आप कांग्रेस के लेटर का जिक्र करें, उन साहब ने जो साबिक चीफ जस्टिस जिन्होंने मशवरा दिया, उन्होंने बताया कि माजी करीब में जस्टिस एजाजुल आसन का इस्तीफ़ा जो था वो भी नहीं बनता था, नहीं देना चाहिए। जस्टिस एजाजुल हसन कमज़ोर आदमी जी निकले ना, तो उन्होंने कहा जी आपके लिए वो मिसाल है, इसलिए आप रुके। तो अभी खैर उम्रे की सादत पे गए हैं, तो वापस आते हैं तो देन ही विल मेक सम डिसीजन। और वो जो कांग्रेसमैन ने जो बाइडन इंतजामिया को, वाइट हाउस को एक्चुअली जो ख़त लिखा है कि पाकिस्तान में इस वक्त ह्यूमन राइट्स, फंडामेंटल राइट्स को वायलेट किया जा रहा है, इमरान खान साहब के हवाले से जो ख़ास तौर पे तशवीश का इजहार किया है, उसको लेके कोई उम्मीद रखना कि अमेरिका यहाँ पे इंटरवीन करेगा या अपना प्रेशर एक्सर्ट करने की किसी तौर कोशिश करेगा, डू यू सी दैट? उस पर पाकिस्तान का सरकारी मौक़िफ़ भी बयान करते हैं। वो ये है कि ये हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है। और आज फैसल वाडा साहब कह रहे थे कि इसने इस्टेब्लिशमेंट के और इमरान खान के दरमियान फासले बढ़ा दिए। तो अलामा ताहिर अशरफी ने उसकी मजम्मत की है कि अलामा ताहिर अशरफी ने। जी हैं? हाँ, और वो भी अच्छा यार आप कहाँ रहते हैं? देखिए ये बिल्कुल कोई काबिल मजम्मत बात नहीं, या तो माजी में ऐसा ना हुआ। माजी में ये तो अमेरिका के लॉ मेकर्स ने सदर को ख़त लिखा है ना, माजी में अमेरिका का सदर नवाज शरीफ के लिए पाकिस्तान आ गया था। जी जी बिल्कुल। बिल क्लिंटन साहब जब आए थे तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब का मुकदमा कराची में चल रहा था हाईजैकिंग का, और उनके बारे में एक तासुर यहाँ पैदा हो गया था कि शायद उन्हें सज़ाए मौत दी जाएगी। जब वो तशरीफ़ लाए यहाँ पे बिल क्लिंटन साहब चंद घंटे के लिए, तो उन्होंने कुछ जनरल परवेज़ मुशर्रफ को कहा, और कुछ ही दिन बाद या शायद अगले 1-2 दिन में जो फैसला आया उसमें फिर वो 17 साल की सज़ा थी, वो उम्र कैद थी। और उस फैसले के चंद ही दिन बाद फिर रफ़ीक हरैरी साहब जो लेबनान के वज़ीर आज़म थे उस वक्त, और किंग अब्दुल्ला जो थे वो बरूए कार आए, और नवाज शरीफ साहब यहाँ से निकाल के सऊदी अरब ले जाए गए। और एनआरओ देख लीजिए जी। अच्छा, एनआरओ जो था, एनआरओ को जो डील कर रहे थे, एनआरओ के साथ जो मामला था, जनरल परवेज़ मुशर्रफ थे एक तरफ, उन्हें एस्टैब्लिशमेंट नहीं कहेंगे। हाँ बिल्कुल एस्टैब्लिशमेंट। अच्छा, एक तरफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ थे, दूसरी तरफ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी, और वहाँ पर बाकायदा तौर पर जो अमेरिका और इंग्लैंड के जो लोग थे, जो ज़िम्मेदार वहाँ के लोग थे सरकारी, वो रोल प्ले कर रहे थे। बल्कि मोहतरमा ने कॉन्डोलीज़ा राइस को कोशिश की ये कन्विंस करने की कि उनके लिए जो उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी है वो अमेरिका ले। अच्छा, कॉन्डोलीज़ा राइस ने इन मामला तो अपनी किताब में भी लिखा। जी। अच्छा, ये कोई नई बात तो नहीं है। नहीं तो नहीं है। अच्छा, हाँ, उसमें तो सिर्फ पहले भी अच्छा, होती रही है। उसके अंदर ये है, एक बात अर्ज कर दूं आपसे कि इसका इम्पैक्ट है। ऑब्वियसली 60+ इल्हान उमर उसमें है, कृष्णा मूर्ति वो उसमें है, एक दो और मुसलमान। लेकिन जामिर साहब उसमें इम्पैक्ट इसकी मजे की बात उसमें ये है कि एक पाकिस्तानी का सबसे बड़ा कंसोर्शियम है ना, कंसोर्शियम में उसको कहूँगा जो यूएस में है, जिसको आप पाक पैक कहते हैं, वो पहले हमेशा डेमोक्रेट्स को सपोर्ट करता रहा। 4 दिन पहले उन्होंने ऐलान किया कि हम रिपब्लिकन्स को सपोर्ट करेंगे, बिकॉज एक तासुर है कि डोनाल्ड ट्रंप अगर आ गए तो इमरान खान को रिलीफ मिलेगा। अच्छा, ये डेमोक्रेट्स हैं, इन्होंने अपना वोट बैंक बचाने के लिए एक हिसाब से उन्होंने कहा वोट उसे निकल जाएगा। अकबर और अजमल जी, एक बात जहन में रखें,
اگر آپ یونائٹڈ نیشن کو جب آپ پڑھتے ہیں نا یونائٹڈ نیشن کو, تو اس کے اندر ایک ادارہ ہے سیکیورٹی کونسل, ٹھیک ہے جی. سیکیورٹی کونسل کے کچھ مستقل ممبر ہوتے ہیں اور کچھ بدلتے رہتے ہیں. سیکیورٹی کونسل کی ذمہ داری جب آپ چارٹر میں اٹھا کے دیکھتے ہیں نا ان کے, وہ ادارہ پتہ ہے کس لیے بنایا گیا؟ وہ ادارہ اس لیے بنایا گیا ہے کہ دنیا بھر میں جو سیاسی تناؤ ہے وہ ایک خاص حد سے نہ بڑھنے پائے. یہ بات آپ ذرا اس کو نوٹ فرما لیں. دنیا میں یہ کہنا کہ ہمارا سیاسی تناؤ ہے, ہمارے اندر جو ہمارے سیاسی معاملات میں دخل دے رہے ہیں, تو یہ کہنے والے کو سوچنا چاہیے. اچھا, اسی طرح جب کسی ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہو, اس پہ تو بول رہے ہیں نا انہوں نے, اس تو لیٹر میں بھی لکھا اس پہ یہ کہنا کہ یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے, یہ دنیا نہیں سنتی. سر انٹرنیٹ کریک ڈاؤن اور سوشل میڈیا ریسٹرکشنز کے اوپر اس لیٹر میں توجہ مبذول کروائی گئی. انڈیا میں جو کچھ مذہبی اقلیتوں کے ساتھ ہوا ہے, دنیا خاموش رہی ہے اس پہ بولتی. تو لہٰذا یہ کہنا کہ پاکستان کی جو سیاست ہے یہ صرف 25 کروڑ کا ملک ہو, آبادی کا یعنی دنیا کے 5واں بڑا ملک ہو آبادی کے اعتبار سے, آپ کے خیال میں یہاں کا جو سیاسی معاملہ ہے اس کو آپ سمجھیں گے کہ اس کو دنیا چھوڑ دے؟ تقریباً یہی 64-65 جو ہے نا یہ غزہ کے حق میں بھی بول پڑے ہیں. تو چلیے اس پہ بات ہوگی, لیکن اس میں ایک فیکٹ ہے, فیکٹ آف دی میٹر یہ ہے کہ کانگریس مین جب بھی لیٹر لکھتے ہیں یا ایوان نمائندگان, تو یہ دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک لیجسلیٹو ان کی ارج ہوتی ہے اور ایک سجیسٹو ہوتی ہے. تو یہ لیجسلیٹو نہیں ہے, اس کے اوپر عمل درآمد یقینی نہیں ہے, اس کا ایک اپنا امپیکٹ ہے. ضروری نہیں بائیڈن اس پہ عمل درآمد کریں, لیکن اب بہرحال پی ٹی اے کے لیے اس کی ویلیو ہے. اگلے تھرڈ امپائر تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.